अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यस्तख़फ़ून मिनन नासि व ला यस्तख़फ़ून मिनल्लाहि व हुवा मअहुम इज़ युबय्यितून मा ला यर्ज़ा मिनल क़ौल व काना अल्लाहु बिमा यअमलून मुहीता। इस वक़्त मुल्क पाकिस्तान में एक मौजू के बारे में हर शख्स परेशान है। वो ये है कि व्हाट्सएप वालों ने अपने कस्टमर के मालूमात, उनका डेटा फेसबुक के सामने रखना है, और इस बात में हर शख्स को ये ख़तरा है कि उसके राज सबके सामने खुल जाएंगे, या उसके मोबाइल के अंदर जो कुछ हैं सबको उनका पता चलेगा। यकीनन मोबाइल के अंदर ज़ाती मालूमात रखना, ऐसी चीज़ें जिनका ताल्लुक़ इंसान के प्राइवेट ज़िंदगी के साथ होती हैं, उनको महफूज और लोगों से छुपा कर रखना ये अच्छी बात है। लेकिन अक्सर लोग इस बात से डरते हैं कि जो उनके ऐसे मामलात हैं, ऐसी सरगर्मियां हैं जो लोगों के सामने ज़ाहिर होने से रुस्वा होने का सबब बनती है, जिन अमाल को, जिन सरगर्मियों को अगर लोग जानें तो इस शख्स को रुस्वा होना पड़ेगा। यकीनन ये रुस्वाई की बात है, लेकिन हमें इससे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में ये तंबीह कर दी है, ये नोटिस दिया है कि तुम जो कुछ करते हो, तुम्हारे जितने भी अमाल हैं, तुम्हारी जितनी भी प्राइवेसी है, वो तुमने जो कुछ किया है, क़यामत के दिन इन तमाम अमाल को सारी दुनिया के सामने पेश किया जाएगा। लोग समझते हैं कि हम जो अमाल लोगों से छुपा कर करते हैं तो बस हम महफूज हो गए और हमने अपने अमाल छुपा कर कर लिए। हकीकत ये है कि अल्लाह ताला के सामने इन तमाम राज़ों को खुलकर पेश होना है और लोग उनको देखेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, ज़मीन अपनी ख़बरें बताएगी। क़यामत के दिन इंसान जिस ज़मीन पर उसने जो कुछ किया होगा, ज़मीन उसके बारे में गवाही देगी। इंसान के अपने हाथ, अपने पाँव, जिस्म के आज़ा गवाही देंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन के मुख्तलिफ़ मखलूक इंसान के ऊपर गवाही देगी। जो फ़रिश्ते इंसान के साथ हमेशा रहते हैं, मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, इसके ज़ुबान से जो भी बात निकलती है उसके लिए तैयार बैठे हुए लिखने वाले होते हैं। इसी तरह फरमाया, इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज़, कोई भी नफ्स ऐसा नहीं मगर उसके ऊपर मुहाफ़िज़ मुक़र्रर हैं। इन मुहाफ़िज़ों ने इंसान के अमाल को महफूज करके अल्लाह ताला के सामने पेश करना है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन इन अमाल को इंसान के सामने, जबकि सारी दुनिया हाजिर होगी, अगले पिछले सारे मौजूद होंगे, इंसान के बड़े, इंसान के दोस्त, इंसान के वालिदैन, ये सब के सब वहाँ मौजूद होंगे और इंसान के अमाल की पेशी होगी, इंसान का हिसाब होगा। रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, यस्तख़फ़ून मिनन नास, ये लोग अपने आप को लोगों से छुपाने की कोशिश करते हैं। वला यस्तख़फ़ून मिनल्लाह, और ये अल्लाह से नहीं छुप सकते। व हुवा मअहुम, जबकि वो इनके साथ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपने आप को छुपाने की कोशिश नहीं करते, और अल्लाह रब्बुल आलमीन से कैसे अपने आप को छुपाएं, वो तो इनके साथ है अपने इल्म और कुदरत के लिहाज से। इज़ युबय्यितून मा ला यर्ज़ा मिनल क़ौल, जब ये प्लानिंग करते हैं उन चीज़ों के बारे में जो अल्लाह को पसंद नहीं, वो बातें करते हैं। रात को प्लानिंग करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की मुखालफत और उसकी बगावत के बारे में ये बातें करते हैं। व कान अल्लाहु बिमा यअमलून मुहीता, और जो कुछ ये अमल करते हैं अल्लाह ताला सबका इहाता किया हुआ है, यानी ये सारे अमाल अल्लाह के घेरे में हैं। इसी तरह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं सूरत हूद में, अला इन्नहुम यसनून सुदूरहुम लियस्तख़फ़ू मिन्हु, फरमाए इनके सीने जो हैं अपने अंदर बातों को लपेटते हैं, और इनके सीनों के अंदर बातें जो है वो गर्दश करती हैं, लियस्तख़फ़ू मिन्हु, ताकि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपने आप को छुपाएं। अला हीन यस्तग़शून सियाबहुम, अल्लाह ताला फरमाते ख़बरदार, जब ये अपने कपड़े ओढ़ते हैं, अपने ऊपर कपड़े लेते हैं, यअलमु मा युसिर्रून, उस वक़्त भी अल्लाह ताला जानता है जो ये छुपाते हैं, व मा युअलिनून, और जो ये ज़ाहिर करते हैं, यानी इनके राज़ों की बात भी अल्लाह रब्बुल आलमीन को मालूम है। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, वो तो सीनों के हालत को भी जानने वाला है। यहाँ पर हमें गौर करना चाहिए कि हम जो अमाल, अपनी जो प्राइवेसी लोगों के सामने दिखाना नहीं चाहते,
وہ اگر قیامت کے دن رب العالمین کے سامنے ہمارے والدین، ہمارے رشتہ دار، ہمارے بچے، ہمارے دوست احباب اور اللہ تعالیٰ کے تمام انبیاء، اللہ تعالیٰ کے فرشتے، سارے نیک اور صالح لوگ، گاؤں کے بستی کے لوگ، شہر کے لوگ، ہمارے اساتذہ کرام، ان سب کے سامنے یہ اعمال جب پیش کیے جائیں گے اس وقت ہماری کیا حالت ہوگی۔ تو ہم جو بھی عمل کرتے ہیں، جو بھی ڈائری مرتب کرتے ہیں، وہ ایسی ہو کہ جو پڑھنے کی قابل ہو۔ جیسے انسان اپنی زندگی میں اگر یہ سوچے کہ اس کی زندگی پر ایک فلم بن رہی ہے، وہ جہاں بھی جا رہا ہے اس کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے، اس کے ساتھ کیمرے فٹ ہیں اور ان کیمروں کے ذریعے اس کی زندگی کے ایک ایک لمحے کو نوٹ کیا جاتا ہے، اور پھر یہ فلم جو ہے وہ سب کے سامنے دکھائی جائے گی، جس میں اس بندے کے والدین بھی ہوں گے، اس کے بچے بھی ہوں گے، اس کے دوست احباب بھی ہوں گے، اس کے رشتہ دار عزیز اقارب بھی ہوں گے، انبیاء بھی ہوں گے۔ یہ سارے لوگ یہ فلم دیکھیں گے جس کے اندر اس آدمی کی زندگی کو ریکارڈ کیا گیا ہے۔ تو ہم کس طرح کی فلم اپنی زندگی کے بارے میں پسند کرتے ہیں؟ تو ہمیں اس بات کو آج ہی سے مد نظر رکھنا چاہیے کہ جو ہم اعمال کرتے ہیں، اگر ہمارے کوئی گناہ ایسے ہیں جو کسی کو دکھانے کی قابل نہیں ہے تو پھر ہمیں اس سے تائب ہونا چاہیے۔ اللہ رب العالمین سے ایک عہد کرنا چاہیے کہ یا اللہ، آج تک تو نے میرا پردہ رکھا تھا، قیامت کو بھی میرا پردہ رکھنا۔ آج جو میں نے اعمال آج تک کیے ہیں میں ان سے توبہ کرنا چاہتا ہوں۔ یا اللہ، جو میں نے کیا ہے ان سب کو معاف کر دے، اس پر مٹی ڈال دے، وہ اپنے رجسٹر میں سے، میرے کھاتے میں سے ختم کر دے، اور قیامت کے دن بھی ان اعمال کی وجہ سے مجھے رسوا نہ کر دے۔ اللہ رب العالمین بہت مہربان ہے، ان رازوں کو اللہ رب العالمین چھپا دے گا، ان پر پردہ رکھے گا، لوگوں کے سامنے وہ شائع نہیں کرے گا۔ لیکن اگر ہم توبہ کیے بغیر مر گئے تو پھر وہ گناہ ہمارے کھاتے میں ہوں گے، وہ ریکارڈنگ ہماری ہو چکی ہے، اور قیامت کے دن سب کے سامنے اس کی پیشی ہوگی۔ اس وقت انسان کے جو راز ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں گے، اور اللہ رب العالمین کے سامنے، اللہ تعالیٰ کے تمام فرشتوں کے سامنے، معزز اور مکرم انبیاء کے سامنے، علاقوں کے اور ملکوں کے، شہروں کے، گاؤں اور دیہات کے جو بھی لوگ ہوں گے، چھوٹے بڑے، جاننے والے غیر جاننے والے، سب کے سامنے ان اعمال کی پیشی ہوگی۔ وہاں پھر کیا منہ ہم دکھائیں گے؟ تو ہمیں اب اگر اپنی پرائیویسی کے بارے میں یہ فکر ہے تو اس پرائیویسی کے بارے میں بھی ہمیں فکر مند ہونا چاہیے، تاکہ ہم ایسا کچھ کریں جو اللہ رب العالمین کے سامنے ہمارے لیے رسوائی کا سبب نہ بنے۔ اور یہاں پر یہ واٹس ایپ کے جو اس کی نئی پالیسی ہے، اس کے مطابق اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے موبائل میں کوئی ایسی چیز ہے، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ موبائل میں اپنے گھر کی عورتوں کی تصویر رکھنا یا ویسے بھی جاندار چیز کی تصویر بلا ضرورت رکھنا یہ جائز نہیں ہے۔ ایسی کوئی چیز جس سے انسان کو فائدہ ہوتا ہو انسان وہ رکھ لے، جس سے کوئی اس کو نصیحت ہوتی ہو، کسی اور کو وہ نصیحت کرتا ہو، یا اس کے لیے دین اور دنیا کے مفاد اور فائدوں کی کوئی چیز ہے جو شرعاً حرام نہ ہو، ان چیزوں کا استعمال انسان کر لے، اپنے موبائل کے اندر محفوظ کر لے۔ لیکن گھر کے عورتوں کی تصویریں رکھنا اور خاص کر شادی بیاہ کی تقریبات کی تصویریں رکھنا، ان کی ویڈیوز رکھنا، انسان نہ چاہتے ہوئے بھی بعض دفعہ یہ چیزیں لوگوں کے سامنے آتی ہیں۔ اور جتنے بھی یہ ایپس ہیں ان میں سے اکثر کا معاملہ یہ ہے، گوگل کے ساتھ اگر آپ ٹچ ہیں اور آپ کنیکٹ ہیں تو آپ کے موبائل کے اندر کوئی بھی ڈیٹا محفوظ نہیں ہے۔ آپ اگرچہ اس بات کی خوش فہمی میں ہے کہ وہ فیس بک کے اوپر یا دیگر پروگراموں کے اوپر میرا ڈیٹا پیش نہیں کیا جا رہا، لیکن اگر وہ دیکھنا چاہے تو اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ جو آپ شیئر کر رہے ہیں ان سب کو نوٹ کیا جا رہا ہے، اور وہ سب محفوظ کر کے وہ دیکھ بھی سکتے ہیں اور شیئر بھی کر سکتے ہیں، نشر بھی کر سکتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے موبائل کو بھی ایسی چیزوں سے صاف رکھنا چاہیے۔ اپنے قیامت کے دن پیش ہونے والی جو ڈائری ہے اس کو بھی ایسے اعمال سے پاک رکھنی چاہیے جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے منہ دکھانا ہمارے لیے مشکل ہو اور رسوائی اٹھانی پڑے۔ اللہ رب العالمین ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچائے۔ اللہ رب العالمین ہمارے جو گناہ ہے ان کا پردہ رکھے، ان کو معاف کر دے، ان کو ختم کر دے، تاکہ اللہ رب العالمین کے سامنے ہم جائیں تو ہم سر اٹھا کر اور خوش ہو کر، معزز ہو کر، کرامت اور عزت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہماری پیشی ہو۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم۔